अस्सलाम वालेकुम। सिरात मुस्तकीम चैनल में खुश आमदीद। आज 2 फरवरी 2019 है। मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन ख़बरें। रोज़ाना की बुनियाद पर सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन ख़बरें और दीगर अहम तरीन मालूमात मैं आप हज़रात से शेयर करता हूँ। प्लीज़ मेरा चैनल सिरात मुस्तकीम सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन लाजमी प्रेस कर लीजिएगा ताकि जैसे ही मैं कोई वीडियो अपलोड करूँगा फौरी तौर पर आप हज़रात को मिल सकेगी। दोस्तों, आप हजरात की जानिब से एक अहम सवाल जो कि अक्सर गैर मुल्कियों के साथ ये मामलात पेश आते हैं वो पूछा गया है, क्योंकि ममलिकत के अलावा बहुत सारे बैरून ममालिक से यानी पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश या दीगर दूसरे ममालिक से भी लोग ये सवालात पूछते हुए नज़र आते हैं कि वो छुट्टी पर गए थे, यानी छुट्टी पर आया था मगर किसी वजह से वापस नहीं आ सका, अब दोबारा सऊदीया आना चाहता हूं, अब क्या करूं। दोस्तों, ये बहुत अहम मसला है जो अक्सर गैर मुल्की अफराद को पेश आता है। वो छुट्टी पर जाते हैं और वहां पर अपने किसी ज़ाती मालूमात या सऊदी अरब में किसी भी वजह से जो उनको मुश्किलात पेश आती हैं उससे घबरा कर उनका वापस आने का इरादा बदल जाता है और वो छुट्टी से वापस नहीं आते। मगर इनके अपने ममालिक में फिर दोबारा से जब उनको फाइनेंशियली यानी कि माशी तौर पर उनके लिए मुश्किलात पैदा होती हैं, जिसकी वजह से वो पहले भी अपना मुल्क छोड़कर आए थे, तो उसके बाद उनको दोबारा से सऊदी अरब में आने का ख्याल तड़पाना शुरू कर देता है, क्योंकि वहाँ के जो हालात हैं, वहाँ की जो मजबूरियाँ हैं वो दोबारा से परदेसी बनाने की तरफ लेकर जाना शुरू कर देती हैं। इन तमाम हालात में उसके बाद वो दोबारा से वीज़े की कोशिश करते हैं, मगर वो एक बड़ी गलती कर चुके होते हैं जिसके बाद उन पर बाकायदा तौर पर पाबंदी लग चुकी होती है। दोस्तों, आपको मैं बताता चलूँ कि अगर छुट्टी पर जाने के बाद आपके आने का आपको पता है कि मैंने नहीं आना, तो अपना फाइनल एग्जिट ही लगा कर जाएं। इस सिलसिले में मैंने आपको कल भी ये बात बताई थी कि छुट्टी पर जाने के बाद अगर आप ममलिकत में नहीं आते हैं तो 3 साल का बैन लग जाता है। ये सिर्फ बैन सऊदी अरब में ही नहीं बल्कि जितने भी गल्फ कंट्रीज हैं, अरब कंट्रीज जो कि आपको नजर आते हैं, उसके अंदर आप किसी भी जॉब पर नहीं जा सकते, क्योंकि इनका आपस में मुआहिदा है। अगर इस तरह से आप छुट्टी पर जाने के बाद वापस आते हैं तो अपना दोबारा से कोशिश करके अपने सारे ड्यूज वगैरह क्लियर करके अपनी कंपनी, अपने कफील के पास सारे मामला क्लियर करके 1-2 महीने में दोबारा फाइनल एग्जिट लगवा कर चले जाएं। ये आपके लिए ज़्यादा बेहतर होगा बनिस्बत इसके कि आप छुट्टी से वापस ना आएं। लिहाजा वो तमाम अफराद जो कि ममलिकत से छुट्टी पर गए और किसी वजह से नहीं आ सकते हैं, तो उनके पास एक सिर्फ ये चांस होता है कि दोबारा अपने कफील से राब्ता करके वो उससे रिक्वेस्ट करें, अपनी कंपनी से रिक्वेस्ट करें कि हम दोबारा आना चाहते हैं। अगर उनका कफील, उनकी कंपनी इस बात पर मुत्तफिक हो जाए तो उसके लिए भी उनके पास 3 महीने का टाइम होता है। इसके अंदर अंदर अगर वो दोबारा उसी वीज़े पर उसको रिन्यू करके वो आ सकते हैं तो आपकी कंपनी, आपके कफील वो कानूनी कार्रवाई पूरी करते हुए आपको दोबारा से वीज़ा जारी करवा सकता है, वरना आपके ऊपर 3 साल की पाबंदी लग जाएगी। लिहाजा इस तरह की गलती ना करें, अपना प्लान बाकायदा तौर पर डिफाइन करें, क्योंकि आपके हालात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बाद अगर कोई जानता है तो आप अपने आप को बेहतर जानते हैं। लिहाजा कोई भी इस तरह की गलती ना करें और किसी की बातों में ना आएं और अपने फैसले खुद करने की सलाहियत पैदा करें, ताकि मुश्किलात जो आपने खुद फेस करनी है वो किसी और ने नहीं करनी। लिहाजा वो तमाम जो भी कोई मुश्किलात हैं, छुट्टी पर जाने के बाद वापस ना आना, ये एक कानूनी जुर्म है जिसके बाद पाबंदी लग जाती है। जी दोस्तों, अब हम नज़र डालते हैं सऊदी अरब में मज़ीद जो ताज़ा तरीन वाक़यात हुए हैं उन पर एक नज़र। महकमा ट्रैफिक ने वाज़ेह तौर पर इलामिया जारी कर दिया है कि वो तमाम अफराद जो कि ट्रैफिक की खिलाफ वर्जी करते हैं और ख़ास तौर पर रेड सिग्नल यानी कि सुर्ख बत्ती को तोड़ते हैं, उसकी कवानीन की पाबंदी नहीं करते हैं, तो इन पर जो जुर्माना होगा वो 30 दिन में अगर अदा ना किया गया तो वो डबल हो जाएगा। आपकी इत्तला के लिए अर्ज है कि सबसे ज़्यादा जो जुर्माना होता है वो ट्रैफिक खिलाफ वर्जियों में रेड सिग्नल को तोड़ने पर और अपने ट्रैफिक के मुखालिफ गाड़ी चलाने पर किया जाता है। इस सिलसिले में महकमा ट्रैफिक ने वाज़ेह तौर पर अब इलामिया जारी कर दिया है कि वो तमाम अफराद जो कि ट्रैफिक खिलाफ वर्जी ख़ास तौर पर रेड सिग्नल को कट करते हुए निकलेंगे, उनके ऊपर जो जुर्माना किया जाएगा वो 30 दिन के अंदर लाजमी अदा करना होगा, वरना इसके बाद वो जुर्माना डबल कर दिया जाएगा।
طائف کے علاقے سے خبر آئی ہے کہ الہدار روڈ پر ایک غیر ملکی شہری کی گاڑی اس وقت حادثے کا شکار ہوگی جب وہ وہاں سے ٹریولنگ کرتے ہوئے اس کی گاڑی پھسل کر ایک ڈھلان سطح پر چلی گئی اور اس کی گاڑی جو سپورٹنگ سائڈ پہ لگی ہوتی ہے اس سے اٹک کر لٹکنا شروع ہو گئی۔ یہ کافی خطرناک قسم کا ایک منظر تھا، جس کے بعد فوری طور پر امدادی ٹیمیں وہاں پہنچیں اور انہوں نے فوری طور پر ریسکیو کرتے ہوئے اس کی گاڑی کو مزید نیچے سے گرنے سے بچا لیا۔ اس شخص کی حالت کافی غیر ہو چکی تھی کیونکہ بالکل یہ اپنے آپ کو زندگی کے آخری مراحل میں اپنے آپ کو سمجھ رہا تھا۔ اس تمام صورتحال کے بعد اس کو فوری طور پر ہلال احمر کی امدادی کارروائی اس کی کر دی گئی اور اس شخص کو فوری طور پر ہاسپٹل منتقل کر دیا گیا ہے۔ محکمہ ٹریفک نے واضح طور پر تمام سعودی شہری اور غیر ملکی افراد جو کہ خاص طور پر الہدار روڈ پر ٹریولنگ کرتے ہیں، انہوں سے واضح طور پر کہا ہے کہ وہاں پر اوور سپیڈنگ سے بالکل بچیں، اوور ٹیکنگ سے بچیں، کیونکہ اس طرح کی روڈ کے اوپر اس طرح کی حرکات کرنا اپنے آپ کو اور دوسروں کے لیے مصیبت میں مبتلا کرنا ہے۔ تبوک کے علاقے سے خبر آئی ہے کہ اردن سے آنے والے عمرہ زائرین کی بس کو حادثہ پیش آیا ہے جس میں کافی زیادہ افراد زخمی ہوئے ہیں اور ایک شخص جاں بحق بھی ہو گیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق طائمہ کے ریجن میں اس طرح کا یہ حادثہ پیش آیا ہے جس پر امدادی کارروائی فوری طور پر شروع کر دی گئی اور یہ حادثہ 40 کلومیٹر تبوک سٹی سے دور پیش آیا ہے۔ 7 ایمبولینسز کو فوری طور پر اس واقعے کی اطلاع ملتے ہی روانہ کر دیا گیا۔ جب ہلال احمر کی ٹیمیں وہاں پر پہنچیں تو وہاں پر ایک شخص کا انتقال ہو چکا تھا اور باقی کافی زیادہ زخمی تھے، جنہیں فوری کارروائی کرتے ہوئے متعلقہ علاقے کے ہاسپٹل میں منتقل کر دیا گیا ہے۔ اس حادثے کی اصل وجہ ابھی تک کیا ہوئی ہے اس کے بارے میں تحقیقات جاری ہیں۔ دمام کے علاقے سے خبر آئی ہے کہ انشورنس کمپنیوں نے رینٹ کار ایجنسیوں کی گاڑیوں پر انشورنس فیس میں 75% اضافہ کر دیا ہے۔ یہ صورتحال دیکھ کر متعدد سرمایہ کار 2018 کے دوران رینٹ کار مارکیٹ سے بھی نکل گئے ہیں۔ لازمی تھرڈ پارٹی انشورنس فیس 1000 ریال سے 4000 ریال کر دی گئی ہے۔ فیس گاڑی کے حوالے سے مختلف ہوگی، یعنی گاڑی جس قیمت کی ہوگی اسی لحاظ سے اس کی فیس بھی لی جائے گی۔ سعودی صنعت و تجارت کونسل میں ٹرانسپورٹ کی قومی کمیٹی کے چیئرمین نے بتایا ہے کہ 2018 کے دوران 60 سرمایہ کار مارکیٹ کو خیر آباد کہہ کر جا چکے ہیں۔ مکہ المکرمہ سے خبر آئی ہے کہ 25 جمادی الاول 1440 تک تقریباً 34,86,363 عمرہ ویزے جاری کیے جا چکے ہیں، جس میں سے اب تک 30,20,686 عمرہ زائرین ارض مقدس پہنچ چکے ہیں۔ اس وقت ایک بہت بڑی تعداد عمرہ زائرین کی مکہ المکرمہ اور اس کے بعد مدینہ المنورہ میں موجود ہے۔ وزارت حج عمرہ نے اعلامیہ جاری کر کے بتایا ہے کہ بری اور بحری اور فضائی راستوں سے تمام عمرہ زائرین آ جا رہے ہیں۔ اب تک سب سے زیادہ عمرہ زائرین پاکستان سے پہنچے ہیں۔ پاکستان میں اس سال عمرہ سیزن کے آغاز سے لے کر اب تک اول آنے کا ریکارڈ برقرار رکھے ہوئے ہے۔ انڈونیشیا دوسرے نمبر پر اور ہندوستان تیسرے نمبر پر آیا ہے۔ ریاض کے علاقے سے خبر آئی ہے کہ ریاض پولیس کے ترجمان نے اعلان کیا ہے کہ دارالحکومت میں 6 افراد پر مشتمل چوروں کا ایک بڑا گروہ گرفتار کر لیا گیا ہے۔ گرفتار شدگان میں 17 انہوں نے وارداتیں کی تھیں۔ گروہ میں 2 سعودی، 1 پاکستانی اور 3 بنگالی شامل ہیں۔ ان کی عمریں 30 اور 40 سال کے درمیان ہیں۔ بہت سارے شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں نے شکایت درج کرائی تھی کہ ان کے گھروں اور دکانوں سے قیمتی سامان چوری کر لیا گیا ہے۔ کئی گاڑیوں کے مالکان نے بھی اس طرح کی رپورٹیں درج کرائی تھیں۔ مقامی پولیس نے واردات کرنے والوں کا پتہ لگانے کے لیے اسپیشل ٹیمیں تشکیل دے رکھی تھیں۔ پوچھ گچھ پر پتہ چلا کہ 6 افراد پر مشتمل ایک گروہ چوری کی منظم وارداتیں کر رہا ہے۔ انہیں گرفتار کر لیا گیا ہے۔ ریاض پولیس نے توجہ دلائی ہے کہ سعودی شہریوں اور غیر ملکیوں کی امن و امان کی ذمہ داری
پولیس کی ہے، اور ایسے کسی بھی شخص کو جو معاشرے کے امن، سلامتی، استحکام سے کھیلنے کی کوشش کرتا ہے، اسے بالآخر عدالت کے کٹہرے میں پیش کر دیا جاتا ہے۔ اس کے ساتھ سعودی اور غیر ملکیوں کی بھی ذمہ داری ہے کہ وہ احتیاطی تدابیر کی جانب سے کسی قسم کی غفلت نہ برتیں۔ کوئی بھی شکایت ہو فوری طور پر پولیس سے رابطہ کریں تاکہ پولیس اپنے تمام جو فرائض کی ادائیگی کے ساتھ ساتھ عوام کے تحفظ کو بھی یقینی بنا سکے۔ محکمہ موسمیات نے واضح طور پر اعلامیہ جاری کیا ہے کہ ہفتے کو ریاض اور الشرقیہ سمیت مملکت کے بہت سارے علاقوں میں گرد آلود ہوائیں چلنے کا اور گرج چمک کے ساتھ بارشوں کا امکان ہے۔ مملکت کے شمالی اور وسطی علاقوں میں سردی بڑھ جائے گی، درجہ حرارت کم رہے گا، لہٰذا وہ تمام افراد جو کہ ان علاقوں میں رہتے ہیں بہت زیادہ احتیاطی تدابیر اختیار کریں اور نشیبی علاقوں میں بالکل بھی نہ جائیں، کیونکہ بارش کے بعد پانی کا اچانک بہاؤ بڑھنے کے واضح امکانات پیدا ہو جاتے ہیں۔ دوستو، یہ تھیں آج کی تازہ ترین خبریں جو میں آپ سے شیئر کر رہا ہوں۔ امید کرتا ہوں میری اس ویڈیو کو لائک کرنے کے ساتھ اپنے دوسرے دوستوں سے بھی شیئر کریں گے۔ میرے چینل صراط مستقیم کو لازمی سبسکرائب کر لیگا تاکہ تازہ ترین خبر جیسے ہی میں کوئی بھی اپلوڈ کروں فوری طور پر آپ حضرات کو مل سکے۔ بیل بٹن لازمی پریس کر لیگا۔ السلام علیکم۔